अस्सलाम वालेकुम। ला जी लड़ाई बढ़ गई है, गल बहुत ज़्यादा आगे निकल गई है और इस वक्त इत्तेहादी जमातों की फुल प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है और ये 8 जो जजों का बेंच बना है उसके मुकाबले में 12 वाज़े लोग बैठे हैं और वो कर रहे हैं। आज़म नज़ीर तारड़ साहब इसकी सदारत कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा अफसोस का इजहार किया जा रहा है कि अभी बेंच बना नहीं है, तो ये हालात हैं। दोस्तों देखिए, अभी हमें तो नहीं पता होता केस का क्या नतीजा निकलना होता है, लेकिन ऐसे केसों का पता होता है। वो बता रहे हैं कि जज साहब ने गुस्से में ये किया है, गुस्से में। अभी देखें जो हो रहा है वो मैं थोड़ा सा आपको दिखाता हूँ। बेंच बना रहे हैं तो ये एक ही कड़ी है, वहां पे रोकना और यहाँ पे रोकना। तो पार्लियामेंट के खिलाफ इतनी बड़ी यानी अंदाज में तैयारी करना कि एक सदर साहब बैठे हों जो कि वो पाकिस्तान का सदर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 पाकिस्तान के 12, ये 12 रुकनी बेंच है जी। प्रयास करना चाहिए था कि वो सदर साहब के प्ली को आगे बढ़ा के अपने मफादात के लिए उसको यानी उन्होंने बेंच बना दिया। हम ये कहते हैं कि सीनियर जजेस पे बेंच बनना चाहिए था। हाँ। सीनियर्स कहाँ गए? क्या एक सीनियर पे भी उसको यानी एतमाद नहीं है? और फिर इस बेंच में ऐसे जजेस भी साथ रखे गए हैं जिस पे एतराजात हैं, उसको भी दरगुजर किया गया। फिर इस बेंच में ऐसे भी है जो जूनियर तरीन है। तो क्या ये मर्जी की, और फिर ये कि 15 में 8 मेरे मुट्ठी में है, तो ये भी एक एहसास दिलाना कि अगर फुल कोर्ट की बात भी हो तो फिर भी हमारी अक्सरियत, फिर भी हम ये कह रहे हैं हमारी जिगर को देखो, जमहूरियत से मोहब्बत को देखो कि हम कहते फुल कोर्ट बनाओ। इसको पता भी है कि 8 इनके पास है, फिर भी हम कह रहे हैं कि फुल कोर्ट बनाओ। तो फुल कोर्ट से क्यों डरते हो? क्या दूसरी राय तुम्हें पसंद नहीं है? अगर कोई दूसरी तरफ से कोई बात करे तो आपको तकलीफ क्यों होती है? जज साहिबान को तो सुनना चाहिए और हकायक की बुनियाद पे फैसले करने चाहिए। अगर तमाम हमारे वकला बरादरी के और तमाम लोगों का ये एक डिमांड था और कई सालों से ये डिमांड चला रहा था, अगर आज पार्लियामेंट वो डिमांड पूरी कर रही है तो उनको तो खुश होना चाहिए। और इस पे ये बात करना कि ये जज के इख्तियारात में मुदाखलत है, कतन मुदाखलत नहीं है, ये तवाजुन बरकरार रखने के लिए है। जिस तरीके से जज साहिबान ने कहा कि पार्लियामेंट में सिर्फ यानी हुकूमत वजीर आजम नहीं होता, वज़रा भी उनके साथ होते हैं, काबीना भी। तो हम भी कहते हैं कि चीफ जस्टिस के साथ तमाम जजेस मिलके ही सुप्रीम कोर्ट बनते हैं ना। एक बंदे के लिए सारा इख्तियारात एक जगह रखना, ये कहाँ का इंसाफ है? हम तो कहते हैं कि इन्हीं जजेस में से खुद ये तकसीम कार करें और 3 सीनियर जजेस मिल बैठ के ये फैसला करें कि सुमोटो लिया जाएगा कि नहीं लिया जाएगा। तो इसमें कहाँ से ये आप देख रहे हैं, ये पहले आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने खिताब किया, फिर कामरान मुर्तज़ा ने किया और अब पार्टी के सारे अरकान ये देखें खुल के सामने आ गए। ये अफसोसनाक बात है हमारे मौजूदा चीफ जस्टिस जो बंदियाल साहब हैं कि अब जजों के लिए कोई बंदा ज़रा सा भी ऊंचा नहीं बोलता, आप लोगों को पता है। लेकिन एक चीज़ वो है जो सामने नज़र आ रही है, जो ज़्यादती नज़र आ रही है। अभी बेंच बना नहीं है, सारे जजों ने, कल हामिद खान ने और उन्होंने कह दिया है, अकलम सलमान राजा ने कहा है कि मैंने बेंच सुन के मुझे धचका लगा है, जैसे कोई जलजला आता है। सारे ये लोग कह रहे हैं, अपने पराए सारे कह रहे हैं। और अता बंदियाल साहब तुम इतने पावरफुल हो कि तुम फिर भी डटे हुए हो। नहीं, ये गलत फहमी निकालो, निकालो ये गलत फहमी। आज पाकिस्तान बार कौंसिल को हड़ताल करना पड़ी है, हमने कोई खुशी से की है? सबको पता है कि क्या फैसला आना है। देखें, सबको पता है कि क्या फैसला आना है। ये वाला तमाशा पहले कभी हुआ था? आपने आज तक काजी फाइजी से को नहीं बिठाया। आप क्या समझते हैं लड़ाई करके आप जीत जाएंगे? आप अना और जिद की कुर्सी पे बैठ के आराम से बैठे रहेंगे? आप क्या समझते हैं आपको वकला बाहर निकल पड़े हैं? ये जो कल 15 वकील खड़े थे जो कह रहे थे चीफ तेरे जानसार बेशुमार बेशुमार, आज 1,24,000 वकीलों ने कह दिया है चीफ तेरे जानसार, रह गए 2-4। ये इसलिए बराए मेहरबानी अपनी इस्लाह कर लो। ये एक किस्म की चेतावनियां होती हैं।
آپ سمجھ رہے ہیں کہ میں وزیر اعظم کو نااہل کر دوں گا اور میں آرام سے بیٹھا رہوں گا اور وکیل باہر نہیں نکلیں گے؟ یہ نہیں ہوگا. آپ کہیں گے کہ میں جناب جو فیصلے کروں گا من مرضی کروں گا. میں وہ جنگل کا قانون نہیں ہے یہاں پہ کہ جنگل کا قانون ہے جو شیر بچے دے یا انڈے دے. یہ محاورہ غلط ہو جائے گا. آپ انسانوں کے چیف جسٹس ہیں. آپ کو یہ زیادتیاں کوئی بھی نہیں کرنے دے گا. یہ اتنی بڑی پریس کانفرنس انہوں نے کی ہے. آپ پوری پارلیمنٹ کو نااہل کریں گے؟ آپ پوری پارلیمنٹ کو نااہل، پورے کابینہ کو، سینٹ میں بھی اس میں شامل ہیں، اس میں ایم این اے شامل ہیں. یہ وہ اپنی مرضی سے ایک لاڈلا کابینہ چھوڑ کے چلا گیا ہے، پارلیمنٹ چھوڑ کے چلا گیا ہے، اور آپ اب کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ نہیں جی نہیں، یہ اسمبلی بحال کرو. اور یہ کیوں کرو؟ میں چیف جسٹس ہوتا تو عمران خان کو بلاتا، ادھر آ بھائی، کیا ضرورت ہے تجھے الیکشن پہلے کرانے کی؟ وہ کہتا یہ ہے وہ ہے، تو میں کہتا دے پیسے جیب سے، دے پیسے جیب سے. یہ طریقہ ہوتا ہے. تو لہٰذا یہ میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں. اب یہ سارے باری باری ادھر خطاب کر رہے ہیں. قمر زمان قاہرہ صاحب ہیں، اور اس میں اے این پی کے لوگ ہیں، ایم کیو ایم کے اس وقت خالد صدیقی صاحب بیٹھے ہیں، جمعیت علماء اسلام کے کامران مرتضیٰ صاحب بیٹھے ہیں. ہر پارٹی کا نمائندہ بیٹھا ہے ادھر، ٹھیک ہے. 13 پارٹیوں کے 13 بندے بیٹھے ہیں، جنہوں نے 8 والے بینچ کو ہی مسترد کر دیا ہے. اور پہلے بھی آپ نے شہباز شریف صاحب نے سب نے کہا تھا کہ جب ہم آپ کا بینچ ہی نہیں مانتے، آپ کا فیصلہ کیسے مانیں گے؟ کوئی نہیں مانے گا. تو ڈرو اس بات سے کہ وکیل بالکل سڑکوں پہ نکل آئے. افتخار چودھری والی تحریک کے دوران آپ بھی اس میں شامل تھے. جو افتخار چودھری والی تحریک تھی نا، اس میں آپ بھی شامل تھے. تو آج کی جناب یہ بریکنگ نیوز ہے. اس میں وضاحت سے بتا دیا گیا ہے کہ اس قانون میں کسی کو نقصان نہیں ہے. اور تم تو پھر آؤٹ گوئنگ ہو، جانے والے ہو، 3-4 مہینے کے بعد جا رہے ہو. تمہیں کیا ڈر ہے؟ تم نے تو جو انجوائے کرنا تھا کر لیا ہے. تم ثاقب ناصور سے بھی آگے جانا چاہتے ہو. یہ ایسے نہیں ہوگا، ٹھیک ہے. اس لیے اپنی بات کو نظر ثانی کرو. نہ یہ بینچ منظور ہے، نہ آپ کا پہلے والا فیصلہ منظور ہے. کوئی چیز بھی منظور نہیں ہے. یہ ان عوام کی رائے کو سنو عوام. اور پھر اس ماحول میں، اس محاذاری اور چکلش کے ماحول میں سلیکٹیو بینچ تشکیل دینا آگ میں تیل ڈالنے کے مترادف ہے. پک اینڈ چوز والی بینچ یقیناً کسی کو بھی قابل قبول یہ بھی دیکھیں، یہ اعظم نذیر تارڑ نے کہا ہے، مطالبہ ہے کہ فیڈریشن روایات اس بات کی کہ قبول نہیں کرتے. یہ افسوسناک ہے. بار کونسل نے بھی کو چھوٹے اکائیوں کو جن کے نمائندے سپریم کورٹ میں موجود ہیں، ان کو بھی اس بینچ میں شامل کیا جائے اور ایسا بینچ بنایا جائے جو ساری وہی باتیں بتائی جا رہی ہیں کہ جناب پہلے یہ 9 بینچ کا تھا، پھر 8 کا ہوا، پھر 7 کا ہوا، پھر 6 کا ہوا، پھر 5 کا ہوا، پھر 4 کا ہوا، پھر 3 کا ہوا. اور آپ کو اس وقت بھی احساس نہ ہوا کہ یار میرے اوپر ہی عدم اعتماد آ رہا ہے تو میں کچھ کروں. یہ پہلی دفعہ ہے کہ آپ اس طرح چمٹے ہوئے ہیں اپنے اقتدار سے. اب عوام کی طرف سے آواز آ رہی ہے کہ جناب گو بندیال گو، آپ کو جانا پڑے گا. گو بندیال گو، ٹھیک ہے. تو آپ زبان خلق کو نکارہ خدا سمجھو. آپ اس چیز کو سمجھیں کہ اب عوام کیا چاہ رہی ہے. وہ پیشن گوئی ہوتی ہے جب بارش آتی، بادل آتے ہیں نا تو پیشن گوئی کرتے ہیں کہ جناب ہن بارش آن والی ہے. تو آپ کو بھی پتہ ہونا چاہیے کہ عوام سڑکوں پہ نکلنے والے ہیں اور میں کیا کیے جا رہا ہوں. یہ ضد اور انا نا پاکستان کو لے ڈوبے گی. جیسے عمران خان ضدی اور انا کے اوپر کھڑا ہے اور پاکستان کے جو ہے نا وہ کہتا ہے بے شک 4 ٹکڑے ہو جائیں، میں کہیں نہ کہیں وزیر اعظم کسی ٹکڑے کا بن جاؤں. تو وہ اس طرح کی سوچ ہے. یہ سوچ ختم ہونی چاہیے. نظر آ رہا ہے کہ ایک شخص کے لیے آپ کر رہے ہیں سارا کچھ، ساری تباہی ایک شخص کے لیے کر رہے ہیں. اس کے آپ ڈرے ہوئے ہیں، اس کے جادو ٹونے اور ان چیزوں سے ڈرے ہوئے ہیں. اس لیے یہ ناقابل قبول ہے.
اور حکومت کو بھی کہیں گے کہ عمران خان کے اوپر اتنے کیس ہیں، اس کے ساتھ کوئی رو رعایت نہ کی جائے، اس کو گرفتار کر کے جیل میں ڈالا جائے تاکہ یہ فتنہ ختم ہو۔ یہ کوئی سیاسی لیڈر نہیں ہے، نہ اس نے کبھی سیاسی لیڈر ہونے کی کوئی بتائی ہے، اپنی صلاحیت بتائی ہے کہ میرے اندر یہ بھی ہے، سمجھ گئے؟